بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ایک ایسا مریض دیکھا جسے جسم پہ الرجی تھی، خارش تھی، خشک کھانسی بھی تھی، اسے ہاتھ پاؤں سن ہو جاتی تھی، یہ بڑی علامات تھی اسے۔ بندہ نے اس کی نبض دیکھی تو وہ گدی ذراتی تھی، زیگ تھی، طویل تھی، درمیان میں تھی۔ بندہ نے جو اس کا علاج کیا، غدی صابی ملین، ایک گولی صبح پیر شام، اکثیر بادیان، ایک گولی صبح پیر شام، اکثیر ہلدی، ایک گولی صبح پیر شام، لہو کے خیار چمبر، بڑا چمچ ایک کپ گرم پانی میں ملا کر نشاندہی کی طرح ایک دفعہ صبح خالی پیٹ اور ایک دفعہ شام، یہ ادویہ استعمال کی گئی۔ اللہ کے لطف و کرم سے الرجی، خارش، کھانسی، ہاتھ پاؤں کا سن ہونا، یہ ساری علامات رفع ہو گئیں۔ کھانسی، الرجی ایک تڑپا دینے والی مرض ہے اور کھانسی بھی تھکا دینے والی مرض ہے۔ ان سادہ سی دوائیوں سے جو مریض کئی جگہ پہ دھکے کھا کھا کر تنگ ہار کر میرے پاس آیا تھا، تو ان سادہ سی ادویہ سے اللہ تعالیٰ نے اسے شفا عطا کی۔ اس میں غدی صابی ملین، ایک گولی صبح پیر شام، اکثیر بادیان، ایک گولی صبح پیر شام، اکثیر ہلدی، ایک گولی صبح پیر شام، لہو خیار چمبر، ایک بڑا چمچ نیم گرم پانی ایک کپ میں ملا کر صبح شام بطور نشاندہ، یہ دیا گیا۔ تو اللہ کے لطف و کرم سے الرجی، خارش بھی جاتی رہی، کھانسی بھی ختم ہو گئی، ہاتھ پاؤں جو سن ہو رہے تھے اسے بھی بہت زیادہ افاقہ ہوا۔ اس میں جو علاج کیا گیا، غدی صابی ملین، سونڈ 5 تولہ، نشادر 2 تولہ، کالی مرچ 1 تولہ، سنام مکی 8 تولہ۔ سنام مکی کی ڈنڈیاں نکال دیں، صرف پتے رکھیں، پھر سب ادویہ کو باریک پیس اور چھان لیں، پھر اس کے بعد تھوڑا سا پانی ڈال کے نخودی گولیاں بنا لیں، 1 گولی صبح دوپہر شام۔ اکثیر بادیان، سونف، ہلدی، ملٹھی، تینوں کو علیحدہ پیس لیں، صاف ستھرا کر کے پسے ہوئے پاؤڈر کو ہم وزن لے کر تینوں کو ملا لیں، اور پھر گوند کی مدد سے نخودی گولیاں بنا لیں، 1 گولی صبح دوپہر شام۔ اور تیسری دوائی ہے اکثیر ہلدی، ریٹھا 100 گرام، ہلدی 400 گرام۔ تو ان کو دونوں کو اچھی طرح گرائنڈ کر لیں، پیس لیں، اور پھر پانی کی وجہ سے نخودی گولیاں بنا لیں، 1 گولی صبح دوپہر شام۔ لہو خیار چمبر 100 گرام سونف، 100 گرام ملٹھی، 100 گرام اناب، 100 گرام رسولیاں، ان کو تھوڑا برتا توڑ پھوڑ کر رات کو 3 کلو پانی میں بھگو دیں، ساری رات یہ ادویہ بھیگی رہیں، صبح انہیں خوب ہاتھوں سے مسل کر جو ہے ان کو آگ پہ رکھیں، اور اس وقت تک پکائیں جب آدھا پانی رہ جائے، یعنی 3 کلو میں سے 1.5 کلو پانی، پھر اتار لیں۔ جب نیم گرم ہو جائے پھر اسے خوب مسلیں، مسل کر جب آپ سمجھیں کہ خوب اس کا اثر پانی میں نکل گیا ہے، پھر دونوں ہتھیلیوں میں دوائی لے کر اسے خوب دبا کر اسے نچوڑتے رہیں، دوائی باہر پھینکتے رہیں نچوڑ کر، اور پھر جو پانی بچے اس میں خیار چمبر کا گودا جو ہے 375 گرام ڈال دیں، اور پھر نیم گرم کریں۔ نیم گرم کرنے کے بعد اسے مسلیں تاکہ بیجوں سے گودا سا اتر جائے، پھر اسے کپڑ چھان کر لیں، کپڑ چھان کر کے اس میں 1.5 کلو چینی ڈالیں اور لہو کے قوام پر لے آئیں، یہ ہوگی لہو خیار چمبر۔ لیکن ناظرین، اس میں یہ بات ضروری ہے، دوا اور کھانسی میں
خاص طور پر جب تک پرہیز نہیں کیا جائے گا اس وقت تک کبھی بھی یہ ادویہ کارگر ثابت نہیں ہوگی۔ ویسے تو ہر بیماری میں یہ اصول ہے کہ شفا کا راز 50% غذا، 25% دوا اور 25% مریض کے ماحول کو درست رکھنا ہے، لیکن کھانسی میں، دمہ میں بہت ضروری ہے، الرجی میں، خارش میں انتہائی پرہیز۔ اس میں صرف اور صرف مولی، گاجر، شلجم، کدو، ٹنڈے، گھیا، توری، مونگی کی دال، 7 چیزیں، 8ویں کوئی نہیں کھانی۔ 7 ہی مسالے، کالی مرچ، ہلدی، ادرک، لہسن، دھنیا، زیرہ، سوائے نمک۔ 8واں کوئی مسالہ نہیں ڈالنا۔ دیسی گھی میں سلاد تیار کرنا ہے۔ دیسی گھی نہ ملے آلو آئل لے لیں، سرسوں کا تیل لے لیں، اس میں تیار کر لیں۔ تو ان سبزیوں سے جو ہے ان کے سالن سے کھانا کھانا ہے، ان کا سلاد قطعی طور پر نہیں کھانا۔ پانی نیم گرم لینا ہے، اور پھلوں میں سے سردہ، گرما، امرود، خربوزہ، پپیتا، ناشپاتی، یہ پھل کھانے ہیں 6۔ 7واں کوئی پھل نہیں کھانا۔ تو پھر آپ دیکھیں گے اللہ کے فضل و کرم سے کھانسی اور ایسی دیگر اس کے ساتھ تمام علامات جو ہیں وہ رفع یاب ہوگی اور مریض تندرست ہو جائے گا۔